قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. آپ سے يهود نصارى ہرگز راضی نہیں ہوں گے، یہاں تک کہ آپ ان کے مذہب کے تابع نہ بن جائیں. آپ کہہ دیجئے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی ہدایت ہی ہدایت ہے، اور اگر آپ نے اس کے بعد کہ آپ کے پاس علم آ چکا ہے ان کی خواہشات کی پیروی کی، تو آپ کے لئے اللہ سبحانہ وتعالی کے پاس نہ کوئی ولی ہوگا اور نہ کوئی مددگار. ایک اور آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہے ہیں، وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِّنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِنْدِ أَنفُسِهِمْ مِّنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقِّ فَاعْفُوا وَاصْفَحُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اہل کتاب کے اکثر لوگ اس کے بعد کہ حق واضح ہو گیا ہے، حسد و بغض کی بنا پر تمہیں بھی حق کی راہ سے بھٹکا دینا چاہتے ہیں. البتہ تم معاف کرو اور چھوڑو، یہاں تک کہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنا حکم لائے. بے شک اللہ سبحانہ وتعالی ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. امت اسلام، اللہ سبحانہ وتعالی اہل اسلام کو آگاہ کر رہا ہے کہ یہود و نصارہ ان سے بغض و حسد کرتے ہیں، اور اس چیز کے بارے میں بھی ان کو آگاہ کر رہا ہے کہ وہ یعنی یہود و نصارہ اہل اسلام سے اس وقت تک راضی نہیں ہوں گے یہاں تک کہ اہل اسلام ان کی خواہشات کی پیروی نہ کر لیں، ان کے مذہب کے تابع نہ بن جائیں. اور یہ سب کچھ بیان کرنے کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کے لیے وعید بھی بیان کر دی ہے جنہوں نے یہود و نصارہ کی خواہشات کی پیروی کی. امت اسلام، یہ مظاہرات، یہ دھرنے، یہ ہڑتال، یہ سب کچھ دین اسلام میں نہیں ہے، بلکہ یہ یہود و نصارہ اور کافروں کی تقالید ہیں، یہ ان کی سنتیں ہیں، وہ اس پر چلتے ہیں. اس لیے ہم امت اسلام کو روکتے ہیں، امت اسلام کو ڈراتے ہیں کہ یہ اعمال تخریبی اعمال ہیں، فساد برپا کرنے والے اعمال ہیں، اس کا اسلام میں حکم نہیں، بلکہ اسلام نے ان سب کاموں سے منع کیا ہے. امت اسلام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہمیں یہود و نصارہ اور کافروں کے ساتھ تشبہ کرنے سے بھی منع کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے، من تشبہ بقوم فہو منہم، جس نے کسی قوم کے ساتھ مشابہت کی وہ ان میں سے ہے. کتنی شدید وعید ہے، لیکن پھر بھی امت اسلام باز نہیں آ رہی، اور وجہ یہ ہے کہ وہ قرآن کریم سے دور ہے، حدیث مصطفیٰ سے دور ہے، اس کو دینی تعلیم کے بارے میں پتہ ہی نہیں،
امت اسلام. اللہ سبحانہ وتعالی فرما رہے ہیں یا ایوہ الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء بعضهم اولیاء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم ان اللہ لا يهدي القوم الظالمین. اے ایمان والو تم یہود و نصارا کے ساتھ دوستی نہ کرو، یہ تو آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور تم میں سے کسی نے اگر ان کے ساتھ دوستی کی تو وہ ان میں سے ہے، بے شک اللہ سبحانہ وتعالی ظالموں کو راہ راست نہیں دکھاتے. امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ یاد رکھو کہ ہمیں یہود و نصارہ کے ساتھ تشبہ کرنے سے منع کیا گیا ہے، کافروں کے ساتھ تشبہ کرنے سے منع کیا گیا ہے. فرمان رب ذوالجلال ہے، سورۃ جاثیہ ہے، ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فاتبعها ولا تتبع اہواء الذین لا یعلمون انہم لن یغنوا عنک من اللہ شیئا وان الظالمین بعضهم اولیاء بعض واللہ ولی المتقین. اور پھر ہم نے آپ کو ظاہر دین پر قائم کر دیا ہے، آپ اسی پر چلتے رہیں، اور ان نادانوں یعنی کفار مکہ اور ان کے ساتھیوں کی خواہشات کی پیروی نہ کریں. اور یہ یاد رکھیں کہ یہ لوگ آپ کو اللہ سبحانہ وتعالی کے سامنے قیامت کے دن کام نہ دیں گے، اور یہ ظالم لوگ آپس میں ایک دوسرے کے رفیق ہوتے ہیں، اور پرہیزگاروں لوگوں کا رفیق اللہ سبحانہ وتعالی ہے. امت اسلام اسی لیے ہم منع کرتے ہیں کہ مظاہرات سے بچو، کیونکہ اس میں یہود و نصارہ کے ساتھ تشبہ ہے، کہیں یہ نہ ہو کہ قیامت کے دن تمہیں ان کے ساتھ اٹھایا جائے. چلو چلتے ہیں اور ایک اور دلیل پیش کرتے ہیں، شاید یہ قوم یہ مان جائے کہ یہ تخریبی اعمال، یہ فساد برپا کرنے والے اعمال دین اسلام میں نہیں ہیں، بلکہ ان کی حرمت واضح ہے. امت اسلام مظاہرات میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہے، بلکہ ان کی اتباع بھی ہے، جو اللہ سبحانہ وتعالی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہیں. عن علقمة بن وائل عن أبيه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجل سأله أرأيت إن كان علينا أمراء يمنعون حقنا ويسألون حقهم؟ فقال اسمعوا وأطيعوا، فإنما عليهم ما حملوا وعليكم ما حملتم. علقمة بن وائل اپنے بابا سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک سائل نے سوال کیا کہ اگر ہمارے اوپر ایسے حکمران مسلط کر دیے جائیں جو ہمارے حقوق نہ ادا کریں اور ہم سے اپنے حقوق کا مطالبہ کریں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ تم اطاعت کرنا، بات ماننا، ان پر اس چیز کا بوجھ ہے جو ان کو اٹھایا گیا ہے، اور تم پر اس چیز کا بوجھ ہے جو تم نے اٹھایا ہے، یعنی ان کے اوپر عدل و انصاف کا بوجھ ہے اور تم پر اطاعت کا بوجھ ہے. ان سے عدل و انصاف کے بارے میں پوچھا جائے گا اور تم سے اطاعت کے بارے میں پوچھا جائے گا. امت اسلام ہمیں اطاعت کا حکم دیا جا رہا ہے، خروج کا، مظاہرات کا حکم نہیں دیا جا رہا، لیکن ہائے افسوس امت جہالت کا شکار ہو چکی ہے. در حقیقت ہمیں یہ ضرور جاننا ہوگا کہ ہمیں حکم تو یہی دیا گیا ہے کہ ہم وہ بات مان لیں جس کا حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے، اور اس چیز سے رک جائیں جس سے آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے روکا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کا فرمان ہے وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوا وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے لے لو، اور جس سے روکے رک جاؤ، اور اللہ سے ڈرتے رہو،
بے شک اللہ سبحانہ وتعالی کا عذاب بہت سخت ہے. امت اسلام آقا علیہ الصلاة والسلام نے امت کو ڈراتے ہوئے یہ بھی کہا تھا من رغب عن سنتی فلیس منی, جس نے میری سنت سے راز کیا میری سنت کو چھوڑا وہ میرے میں سے نہیں ہے. کیا اب بھی ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے راز کریں گے؟ کیا اب بھی ہم دھرنے اور ہڑتال میں شرکت کریں گے؟ کیا ہم مسلمان نہیں؟ کیا ہمیں اس چیز کا حکم نہیں دیا گیا کہ اگر ہم دنیا اور آخرت میں سعادت چاہتے ہیں تو ہم رب کے فرمان کو تھام لیں اور آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت کو تھام لیں؟ آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے تو کہا تھا ترکت فیکم ما ان تمسکتم به لن تضلوا ابدا کتاب اللہ و سنتی. میں تمہارے پاس وہ چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں کہ اگر تم نے اس کو تھام لیا تو کبھی گمراہ نہ ہوگے, رب کی کتاب اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے ڈر جاؤ اور جان لو کہ مسلمانوں کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ ان مظاہرات میں شرکت کریں, ان مظاہرات کی تأیید کریں, کیونکہ ان مظاہرات میں فساد برپا ہوتا ہے. مسلمان اپنے مسلمان بھائیوں کو قتل کرتا ہے, ان کی گاڑیوں کو جلاتا ہے, ان کے موٹر سائیکل جلاتا ہے, ان کی بسیں جلاتا ہے, ان کو اذیت پہنچاتا ہے. اور مسلمانوں کی تو یہ صفت ہے کہ رحماء بینہم. رب سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں ہدایت سے نواز دے, ہمیں حق کی طرف دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے, حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ مسلمانوں کو شرعی سیاست کے فہم سے نواز دے. اے اللہ بلد الحرمین کی حفاظت فرما, ادھر کے حکمرانوں کی حفاظت فرما, مسلمانوں کے حکمرانوں کی حفاظت فرما, ان کے ممالک کی حفاظت فرما. وما علینا الا البلاغ المبین. سن ہمارے مولا سن ہمارے داتا, ہم فقیر تیرے تو ہے شہنشاہ.